امریکہ کی معروف مذہبی اور سماجی شخصیت ماہر تعلیم ڈاکٹر خورشید خان کو اہوں اور سسٹروں کے درمیان آج دفن کر دیا گیا۔ ڈاکٹر خورشید خان مختصر علالت کے بعد نیو یارک کے مقامی ہاسپٹل میں انتقال کر گئے۔ نیو یارک کے رہائش پذیر ڈاکٹر خورشید خان امریکی کی مسلم کمیونٹی کا ایک معروف نام تھے۔ ایجوکیشن میں پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کرنے والے ڈاکٹر خورشید خان تعلیمی میدان کے علاوہ مختلف اسلامک سینٹر اور اسلامک اسکول سے وابستہ رہے، جبکہ امریکی مسلمانوں کی سب سے بڑی تنظیم اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ کے دو مرتبہ منتخب صدر بھی رہے۔ ڈاکٹر خورشید خان کے حسن اخلاق اور اسلام سے ان کی وابستگی کے سبب متعارف تھے۔ مرحوم نے سوگران میں دو بیٹوں، بیوہ اور بیٹی کے علاوہ سینکڑوں شاگرد چھوڑے ہیں۔ انہیں شاگردوں میں سے ایک شاگرد نے اپنے عظیم استاد کے بارے میں اپنے خیالات فرمایا۔ مائی جنریشن ہی واز اے بگ انفلوئنس اینڈ اے پلر آف آور کمیونٹی فرام آئی نو فرام بیک ان دا 80s اینڈ 90s۔ تو کمنگ ہیئر اینڈ اٹینڈنگ ہز فیونرل، آئی ڈروو آل دا وے فرام آؤٹ آف اسٹیٹ ٹو کم ہیئر اینڈ پرسنلی اٹینڈ ہز فیونرل، بیکاز ہی ہز ہیلپڈ می سو مچ ان لائف اینڈ انڈرسٹینڈ اسلام، دین، فیملی، کمیونٹی اینڈ واٹ اٹ مینس ٹو بی پارٹ آف اے مسلم کمیونٹی ان سائڈ نیو یارک سٹی۔ اسلامی سرکل آف امریکہ کے نائب صدر ڈاکٹر محسن انصاری نے اپنے خیالات ایسا لیڈر جس نے پچھلے 40 سال میں امریکہ میں بسنے والے مسلمانوں کی، ہر کمیونٹی کے مسلمانوں کی خدمت کی اور دلوں کے قریب اور دعاؤں میں یاد رکھنے والے اور غیر معمولی کام اسلام کے حوالے سے، مسلم کمیونٹی کے حوالے سے خورشید خان صاحب نے کیا۔ صرف پاکستانی نہیں، مسلمانوں کے تمام نمائندے جو مختلف ملکوں سے یہاں موجود ہیں وہ خورشید صاحب کو اپنا استاد، اپنا لیڈر، اپنا مربی سمجھتے رہے۔ نیو یارک میں مسلمانوں کے سب سے پہلے اسلامک سینٹر مسلم سینٹر فلشنگ کے ذمہ داروں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، مسلم سینٹر کے لیے ہمیشہ انہوں نے کام کیا، تمام اسلامی کام کے لیے کیا، اکنا کے لیے بھی انہوں نے کام کیا، اکنا کے امیر بھی رہ چکے تھے، لیکن مسلم سینٹر میں انہوں نے جتنا کام کیا، خدمت کی ہے، میں اس کا بہت شکر گزار ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت فردوس عطا فرمائے، ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ سر خورشید، سچ اے بیوٹیفل برادر دیٹ ہی ہیز بین سرونگ ناٹ اونلی دی کاز آف اسلام بٹ دی کاز آف ہیومینٹی فار سو مینی ایئرز۔ ایوری باڈی لوز ہیم، ریسپیکٹ ہیم ود ہز پیشنس، دی وے ہی اسپیکس، دی وے ہاؤ ہی ڈیل ود پیپل۔ I ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive him and give him the best in the akhirah inshallah and give sabr. Khurshid Khan sahab hamare bahut hi aziz dost, buzurg aur bahut acche hamare sath namaz se har namaz mein aate dekhna masjid mein, aur last time bhi hospital jane se pehle meri unse mulaqat hui hai, bahut acche namazi, Allah unko jannat ul firdaus mein aala maqam ata farmaye aur unke darjaat buland ata farmaye۔ Dr. Khurshid was a great mentor, a great educator. Alhamdulillah, he has served this community well. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him for all his good deeds, his good intentions. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive him for any shortcomings. He will be greatly missed. We pray that we take lessons from his life. وہاں موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ امریکہ میں جب اسلام کی تاریخ لکھی جائے گی، ڈاکٹر خورشید خان کا نام سنہری الفاظ میں آئے گا۔ معاوضہ صدیقی، دنیا نیوز، نیو یارک۔